अस्सलाम वालेकुम। एक पोस्ट नज़र से गुजरी मेरी कि एक शख्स फौत हुआ और उसकी तफसीलात थी कि वो कैसे फौत हुआ। बीमार हो गया और उसकी जो बीवी है वो उसको डॉक्टर के पास भी लेके गई, लेकिन वो फौत हो गया। जब बीमार था तो उसने सोचा कि बाहर हैं बच्चे, उनको क्या बुलाना, दूसरे शहर में बेटी है, उसे क्या बुलाना, बस ठीक हो जाऊंगा। लेकिन फिर वो ठीक ना हो पाया और वो मर गया। और फिर कहता है कि मैं देखता रहा, लोग आ रहे हैं, लोग रो रहे हैं, और उसके बाद ख़त्म हो गया ये सिलसिला। कब्र में चला गया मैं, और इसी तरह 5 साल गुजर गए। तो एक दिन मुझे फरिश्तों ने कहा कि चलो तुम वापस जाना चाहते हो, दुनिया में जाके देखना चाहते हो। तो मैंने कहा कि हाँ, मैं जाना चाहता हूँ, देखता हूँ वहाँ पर क्या हो रहा है। तो अगर तुम वहाँ पर जाना चाहो, फिर तुम्हें अगर पसंद आ जाए तो तुम्हें दोबारा ज़िंदगी मिल जाएगी। तो इसने कहा कि ठीक है। तो ये वापस आता है तो वहाँ देखता है कि जनाब वहाँ तो घर का नक्शा ही बदला हुआ है, जो इसकी किताबें थी वो भी वहाँ से गायब हैं, इसकी गाड़ी भी नहीं है, और जो इसकी डायरियाँ थी और जो कुछ था कुछ भी वहाँ पर नहीं है। बीवी अकेली किचन में कोई काम कर रही है गालिबन, और ये देखता है तो उसको तो बड़ा कुछ लगता है कि कुछ बड़ा ही कुछ बदला बदला सा है। नौकर जो था वो आता है तो वो भी ज़रा थोड़ा बड़ी उम्र का हो गया होता है, और इसके कपड़े उसने पहने हुए होते हैं जो कि बड़े ये दूर दूर से लाया था, बड़े कीमती कपड़े थे, इसने सिलवाए थे, वो नौकर पहन के फिर रहा है। और पता ये चला कि बच्चों को जो है तो मुसीबत पड़ी हुई है कि अब ये घर बेच दें और हम अपने अपने लिए पैसा ले लें, और बीवी परेशान है, बीवी क्या करे। फिर वो कहती है मैं कहाँ रहूँगी, तो एक बच्चा कहता है मेरे पास रह लेना, दूसरा कहता है मेरे पास रह लेना। बीवी बेचारी जो है वो बड़ी परेशान है, और जितने भी अदबी हलके थे जहाँ पर इसको बहुत सराहा जाता था वो सब भूल चुके हैं इसको, और जो भी इसकी तख्तियाँ थी, प्लेटें थी, वो सब हटा दी गई हैं, तस्वीरें भी हटा दी गई हैं, कुछ भी नहीं बचा। और जो इसकी कब्र है वहाँ पर जाता है, देखता है तो उधर भी बीठें गिरी पड़ी हुई हैं, गंद मंद है सारा, यानी कि किसी को कोई परवाह नहीं है। तो ये घर से वापस आता है और फरिश्तों को कहता है कि जी मुझे ये कब्र ही ठीक है, मुझे अब वापस नहीं जाना। उधर जाके मैं क्या अपनी बीवी को तंग करूँगा, वो सारे परेशान ही होंगे, अभी तो वो सेटल्ड हैं। बीवी कहेगी लो तुम ज़िंदा होके वापस आ गए हो, अब मैं तुम्हारा क्या करूं, अच्छी भली मैं ज़िंदगी गुजार रही थी तुम्हारे बगैर, अब तुमको मैं संभालूंगी, अब बच्चों के मसले कहाँ से कहाँ पहुंच गए हैं तो मैं क्या करूंगी, है ना। तो बस फिर ये होता है कि वो कहता है मैं वापस ही ठीक हूँ। तो फिर वो फरिश्ते वगैरह उसे कहते हैं कि जी ये जो है ना, आप ऐसे ही लगता है हमें कि अगर हम यहाँ से चले जाएं, इस दुनिया से चले जाएं तो बड़ी मुसीबत होगी, लोग बड़ा याद करेंगे, तुम्हारे बगैर तो ज़िंदगी ही नहीं गुजरेगी। पर ऐसा कुछ भी नहीं होता, ज़िंदगी बड़े आराम से गुजरती चली जाती है। ये सारी तमहीद मैंने इसलिए बांधी कि अभी वजी के बहनोई फौत हो गए और अचानक फौत हो गए, और बहुत मुश्किल टाइम हमारे ऊपर गुजरा। पहले तो पता चला कि जी उनको हार्ट अटैक हुआ है, उनको स्टंट डला, एक दिन आईसीयू में, अगले दिन रहे, तीसरे दिन सुबह उनकी तबीयत ख़राब हुई, उनको वेंटिलेटर पर डाला थोड़ी देर के लिए, और उसके बाद पता चला कि फौत हो गए अचानक। मेरी उम्र के थे, और मैं उनको सारी उम्र अपना से बहुत छोटा समझती रही, क्योंकि सबसे छोटी चूँकि नन थी तो इसलिए मैं उसके हिसाब से समझती थी कि ये उससे 1-2 साल बड़ा होगा, लेकिन वो हमारी उम्र का था। तो बात ये हुई कि पहले पिछले महीने भी उसको दर्द होता रहा, और वो जाता रहा, जिम करता रहा, और उसके बाद उसका ख्याल था कि शायद ही मैं जिम कर रहा हूँ, एक्सरसाइज कर रहा हूँ, तो मुझे इसलिए दर्द हो रही है, इंडाइजेशन हो रही है, थोड़ी सी उल्टियाँ वगैरह भी आई, जैसे कि आपको पता होना चाहिए कि हार्ट अटैक में ऐसे होता है, और दर्द भी हो रही थी। तो उसका ख्याल था कि जिम की वजह से हो रही है। पूरा हफ्ता उन्होंने ऐसे ही गुजार दिया घर पे, अस्पताल नहीं गए। उसके बाद दोबारा हुआ इसी तरह, जिम से वो आए, उनका ख्याल था कि ये जिम की वजह से दर्द हो रहा है, पसीने आए, ये ठंडे पसीने आना, बहुत ज़्यादा आना, ये हार्ट अटैक की अलामत है। दर्द हो रही है इधर भी, लेफ़्ट साइड पे, आगे पीछे, लेकिन उन्होंने फिर भी ख्याल ना किया। घर वाले भी थे, घर वालों ने कहा कि चलें, वो कहने लगे नहीं नहीं ये ठीक हो जाएगा। उसके बाद दूसरा दिन गुजरा, तीसरे दिन जब ज़्यादा तबीयत ख़राब हुई है तो फिर वो गए हैं हॉस्पिटल। तो वहाँ उन्होंने जब ईसीजी की है तो कहने लगे कि बहुत ख़राब ईसीजी आई है और आप देर से लेके आए हैं। बहरहाल स्टेंट डाल देते हैं हम लोग, लेकिन वो सरवाइव नहीं कर सके। तो बात यह है कि इन्होंने अपनी शुगर की सारी दवाइयाँ छोड़ दी थी कि मैं एक्सरसाइज के ज़रिए मैनेज कर रहा हूँ, दवाइयाँ अपनी छोड़ दी, दवाइयाँ नहीं ली।
تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ٹھیک ہے، انسان چلا گیا، میں دیکھتی ہوں، میں روز جاتی ہوں وہاں، دیکھتی ہوں سب کچھ چل رہا ہے اور چلتا رہے گا، اور انسان کے جانے سے واقعی کوئی فرق نہیں پڑتا۔ گھر بنایا تھا اس نے بڑا اچھا، پھول بہت خوبصورت، اگر مجھے کبھی موقع ملا تو میں اس کی بھی ویڈیو بنا کے آپ لوگوں کو دکھاؤں گی۔ پھولوں کا شدید شوقین، پائسز، میری جو ہے 22 تاریخ ہے فروری، ان کی 21 تھی، اور ہم ایک دوسرے کو جو ہے ہیپی برتھ ڈے کہتے ہوتے تھے، اور بہت ہی شوقین پھولوں کے، نہایت شاندار لان۔ ابھی بھی میں دیکھ کے آئی تو میں دیکھ رہی تھی کہ پھول تو رہ گئے، وہ چلا گیا۔ گھر بنایا تھا اتنے شوق سے، اور اس میں بہت کچھ کیا تھا، اور سارا کچھ ادھر ہی رہ گیا، دھرے کا دھرا۔ یوں ٹائم نہیں لگتا، انسان چلا جاتا ہے دنیا سے، اور دنیا چلتی رہتی ہے، دنیا کو کچھ بھی نہیں ہوتا۔ لیکن بات یہ ہے کہ کوشش تو اپنی سی کرنی چاہیے نا۔ پھر ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے اتنا ہی ٹائم لکھا تھا اور چلے ہی جانا تھا، اللہ کے پاس لکھا ہوا تھا، لیکن اپنی کوشش تو کرنی چاہیے نا۔ تو جب بھی بیمار ہوں، کوئی طبیعت خراب ہو، تو کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ڈاکٹر کے پاس جائیں اور فوری طور پہ چلے جائیں۔ میرے ابھی دیور کا بھی ہوا تھا، انگلینڈ میں اسٹنٹ ڈلا اس کا، اچانک اس کی بھی اس طرح طبیعت خراب ہوئی، لیکن اس کو تو ڈاکٹروں نے پکڑ لیا فوراً، وہ خود بھی ڈاکٹر تھا، تو فٹافٹ ہو گیا، اور وہ ٹھیک ہے الحمدللہ۔ تو ہم بھی یہی سمجھ رہے تھے کہ یہ بھی ٹھیک ہو جائے گا، لیکن اللہ ہی جانے، ہے نا۔ تو ان کے بچوں کی بھی شادیاں بھی نہیں ہوئی، اور بیٹی جو تھی وہ باہر تھی، پڑھ رہی ہے بلکہ امریکہ میں، تو وہ امریکہ سے اب آئی ہے۔ تو انسان کا کوئی پتہ نہیں، کہنے کا میرا صرف مطلب یہ ہے کہ انسان کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ انسان سمجھتا ہے ہمارے بغیر تو یہ زندگی چل ہی نہیں سکتی، یہ گھر چل ہی نہیں سکتا، کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تو اس لیے جتنی دیر زندہ ہیں ہم ایک دوسرے کا خیال رکھ لیں، کوئی اچھی بات کر لیں، ہے نا۔ بری بات کرتے ہیں، اچھی بات کرتے ہیں تو کان سنتی ہے اور اچھا لگتا ہے، اور اسمائل دیتے ہیں تو کہتے ہیں دل سنتا ہے۔ تو اسمائل کے ساتھ بات کریں، کوئی مشکل تو نہیں ہے اس میں نا۔ دوسروں کے ساتھ ان کے جو ہے نا معاملات کو بانٹیے۔ کبھی کبھی صرف ساتھ بیٹھنا ہی کافی ہوتا ہے، کچھ نہ کہیں، صرف اس کی سنیں، اس کے ساتھ بیٹھیں۔ یہ بڑا اچھا ہے ہمارے ہاں کہ جب کوئی فوت ہوتا ہے تو سب لوگ جاتے ہیں، باری باری تعزیت کرتے ہیں، وہاں بیٹھتے ہیں، ٹائم گزارتے ہیں، کھانا لے کے جاتے ہیں، اس کے ساتھ بیٹھتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا ہوا تھا، کس طرح ہوا تھا، پھر وہ بتاتے ہیں۔ اس طرح آہستہ آہستہ غم ہلکا ہوتا ہے۔ غم تو رہتا ہے، کچھ غم تو زندگی بھر رہ لیتے ہیں، ہے نا، وہ ختم نہیں ہوتے۔ انسان نے تو زندہ رہنا ہے نا جب تک ہے۔ آپ لوگوں میں سے بہت سے لوگ مجھے لکھتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ آپ کے گھر والے چلے گئے ہیں، کسی کا بچہ چلا گیا، کسی کی ماں چلی گئی، باپ چلا گیا، تو بھول نہیں پاتے، تو بھول تو نہیں پا سکتے۔ یہ غم تو پھر زندگی بھر کا غم ہے، اپنے قبر تک ہی جائے گا۔ لیکن ہمیں کوشش کرنی ہے، باقی جو ارد گرد ہیں، جو زندہ ہیں، ان کو اس وقت پیار دے دیں، جو زندہ ہیں اس وقت ان کا خیال رکھ لیں، کوئی اچھی سی چیز بنا کے دے دیں، دلاسا دے دیں، پیار کے دو بول دے دیں، کیونکہ جب چلا جائے گا آپ اس کی تعریفیں کرتے پھریں گے تو وہ تو ہے نہیں سننے کے لیے، وہ تو چلا گیا۔ تو اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھنا ضروری ہے نا۔ اللہ تعالیٰ تو ہے، اللہ مدد کرتا بھی ہے، اللہ کے سہارے تو ہم ہیں، بس قائم ہیں، لیکن دکھ بہت ہے۔ اس کا دکھ اس لیے ہے کہ سب سے چھوٹی نند تھی اور ہمارے لیے سب سے چھوٹی۔ دیکھیں، چھوٹے بڑے کا تو کوئی پتہ ہی نہیں ہے نا، کون کس وقت منجھدار میں رہ جائے، چھٹ جائے اس سے سارے اس کے رشتے۔ کتنا بڑا دھچکا ہے، بڑے بڑے دھچکے لگ جاتے ہیں انسان کو اچانک ہی، پتہ تو نہیں چلتا نا۔ تو بس ان دھچکوں کے لیے تیار بھی رہیں، اور جن کو دھچکا لگا ہے نا ان کا خیال رکھیں۔ اب تو یہ فون وغیرہ آ گئے ہیں، فون کر لیں، اگر روز جا نہیں سکتے پوچھ لیں۔ صرف پوچھنا بھی کافی ہوتا ہے، کبھی کبھی ضروری نہیں ہے کہ بہت دیر تک جا کے ان کے پاس بیٹھے، ٹائم پہ جائیں۔ ہاں، کچھ لوگ میں نے دیکھے ہیں جو آ کے بیٹھ ہی جاتے ہیں،
پھر وہ کھانا بھی وہیں کھاتے ہیں، یہ انتظام بھی پھر کرنا پڑتا ہے. ایک طرف تو دکھ ہوتا ہے اور دوسری طرف یہ مسئلہ پڑا ہوتا ہے کہ یہ سب لوگ آئے ہوئے، ان کو کھانا دینا ہے. تو جنازے کے بعد فٹافٹ بس نکل ہی جانا چاہیے، اور جب بھی جائیں تو ایسے ٹائم پہ جائیں کہ کھانے چائے کا ٹائم نہ ہو. اب میں اس کو دیکھ رہی تھی کہ وہ کھانا بھی دے رہی ہے، چائے دے رہی ہے سب کو روزانہ کی بنیاد پہ، تو یہ مشکل ہو جاتا ہے. تو بس دعا چاہیے ہوتی ہے، تو وہاں جا کے دعا کیجئے، دل سے دعا کریں. انسان تو چلا گیا، اب وہ ساتھ تو نہیں رہا، وہ ساتھی نہیں رہا، تو جب تک ساتھی ہے نا اس کا خیال رکھ لیں. کچھ پتہ نہیں کچھ لوگ کیسے جلدی چلے جاتے ہیں، اور بچوں کی شادیاں ٹائم پہ اور جلدی کر لیں. انتظار میں نہ بیٹھیں کہ اب وہ ماسٹرز کرے گا، وہ پی ایچ ڈی کرے گا، ابھی وہ سیٹلڈ نہیں ہے. کیونکہ اگر ایک چلا جائے، اور خاص طور پہ باپ چلا جائے، ایون ماں بھی چلی جائے تو مشکل ہے. دونوں نے مل کے یہ سارے کام کرنے ہوتے ہیں، یہ چیزیں نبھانی ہوتی ہیں. تو بیماریوں کا بھی کوئی پتہ نہیں، موت کا بھی کوئی پتہ نہیں، تو اپنے کام جلدی جلدی کر لیں. آپ لوگوں کے اگر بچے ہیں تو زیادہ دیر نہ کریں ان کی شادیوں میں، کیونکہ ماں باپ ہی سنبھالتے ہیں، دونوں مل کے یہ کام کرتے ہیں تو آسانی رہتی ہے. یہ بہت ضروری بات ہے جو میں کر رہی ہوں. میری ایک دو فرینڈز ہیں جن کے میاں چلے گئے ہیں اور بہت مشکل پڑی ہوئی ہے ان کو، شادیاں نہیں ہو رہی، کیونکہ وہ بیوی جو ہے نا اس کے بعد ڈپریشن میں چلی جاتی ہے، اداس ہوتی ہے، ظاہر ہے ڈپریشن میں چلی جاتی ہے، پھر بیمار ہو جاتی ہے، اچانک کچھ ہو جاتا ہے اور پھر آگے کا کام خراب ہو جاتا ہے. کچھ لوگ ہیں جو بغیر شادیوں کے بچے بیٹھے ہوئے ہیں، اب نہیں ہوئی ان کی شادیاں، اب ہو بھی نہیں سکتی، دیر ہو گئی. تو کہیں دیر نہ ہو جائے، بس کہیں دیر نہ ہو جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.